बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। अल्हम्दुलिल्लाह कोर्स 3 आज हम सबक नंबर 9 बी करने जा रहे हैं, यानी कि सफ़ा हमारा 9 और इशारा भी है। इसके अंदर हम इंशाल्लाह सूरह बकरा की कौन सी दो आयत को देखेंगे, 63 और 64। सूरह बकरा की आयत नंबर 63 और 64 दो आयत को इंशाल्लाह उसको हम देखेंगे। बाकी ग्रामर के अंदर भी इंशाल्लाह आज बड़ी ज़बरदस्त किस्म का फेल हम करेंगे, तो इंशाल्लाह इसे जोश और जज्बे के साथ इसको सीखिए। गो काफ़ी लोग कम होते जा रहे हैं, इस पर 21 लोग हैं। चलें, अल्लाह ताला शैतान से महफूज रखे हम सबको। जी, क्या आपने सबक की वीडियो देखी जो लास्ट टाइम हुआ? जी, यकीनन आपने देखी होगी। बहरहाल दोनों वीडियोस को देखिए, पीडीएफ स्लाइड्स को देखिए, उसके बाद होमवर्क कीजिए। इससे क्या होगा, तो आपका होमवर्क अच्छा हो जाएगा। जितना आप रिवाइज करेंगे, जितना आप पढ़ेंगे, उतना ही आपका होमवर्क अच्छा होता जाएगा। जी, सूरह फातिहा, सूरह बकरा, जुज 1, पारा 1। पहला पारा हम कर रहे हैं, अरबी में इसको जुज कहेंगे। QC2 इसके अंदर हमने पहले 5 सफ़ात को देखा। ये बेसिकली ये अपनी तरफ होगा इस तरीके से, ठीक है। QC3 में अगले हम 5 सफ़ात को देख रहे हैं। उसके भी अल्हम्दुलिल्लाह हम पेज 9 का हाफ, यानी कि ये वाला पेज का ए और बी इशारा, आगे सी और डी रह जाएगा। इसके 4 इशारा थे, यानी कि एक वीक, दूसरा वीक और 3 वीक में टोटल हैं। तो इसको साथ साथ आप रिवाइज कीजिए ताकि आपका अच्छे से फाइनल क्विज भी हो जाए। बाकी जो मिड क्विज है, मेरे ख्याल में ग्रामर वाले पोर्शन से पहले बात करें, कुछ लोग आ भी जाते होते हैं, तो मिड क्विज जो देना चाह रहे हैं वो कल का इंशाल्लाह कोई टाइम रख लेते हैं, एंड में हम डिस्कस कर लेंगे। जी, ये इस तरीके से हम इस हाथ पे करते हैं। ये अब ये इस तरीके से फिंगर आपसे हो जाती है कि नहीं होती? ठीक है, अब इसकी प्रैक्टिस आपको हो जानी चाहिए। 1 2 3, आज चौथे सफ़े पे हम पहुंचे हुए हैं, ये देखिए 9 पे। अब ये इस तरीके से आपसे हो जाना चाहिए। अगर नहीं होता तो प्रैक्टिस जरूर कीजिए, ठीक है। शुरू में हमसे भी नहीं होता था, अब देखिए अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें, जो ही ये यहाँ से हाथ, ये देखिए नॉर्मल हाथ है, और जब ऐसे करते हैं तो ये देखिए, ठीक है। तो अगर नहीं होता तो यहाँ वो रबर बैंड को बांध के बराबर प्रैक्टिस कीजिए, बड़ा अच्छा रहता है। बड़ा बंदा एंजॉय भी कर रहा होता है ना इसको। चलें, ये इस तरीके से हम करेंगे। तो आगे चलते हैं जी, इसके हम रिवाइज कर लेते हैं। तो अभी तक हैंड रेज नहीं हुआ, तो ये रिवाइज करेंगे, ये आधा करेंगे, ऑन करेंगे। पहले 3 पेजेस के सफ़ात, अच्छा ये तो शॉर्ट फॉर्म में है। जी सिस्टर हलीमा, सर शार्ट करने हैं? चार्ट ही कर दें। ठीक है। हदायत बनी इसराइल नेक काम उस दिन, फिरौन 40 बछड़ा दिखाओ, बस्ती पानी खाना सजा। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर मुनीबा गोंदल। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम हदायत सलाम। बनी इसराइल ने काम उस दिन, फ़िरौन 40 बछड़ा दिखाओ, बस्ती पानी खाना सजा। जज़ाकल्लाह जी। चलें, सिस्टर गुलनूर बुकटी से अगला करवाते हैं ना। ठीक है, ये 3 सफ़ात जो गुजर चुके हैं उनका हमने मुक्सर देख लिया है, ठीक है जी, TPI के जरिए। अब हम करने जा रहे हैं 9वां सफ़ा, 9th पेज हमने स्टार्ट किया हुआ है। ये वाला हम कर चुके हैं। अब ये आम कायदा, अब करें तूर पर वादा, ठीक है। उसमें एक थी, और इसके अंदर ये देखें यहाँ पे 2 आयात है, एक यहाँ तक है और एक यहाँ तक है, ठीक है। ये जी इसके आम कायदा। जी सिस्टर गुलनूर कीजिए रिवाइज। आम कायदा, तूर पर वादा, हफ्ते के मुजरिम, बकरा का किस्सा। चलें कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। चलें, जज़ाकल्लाह जी। तो आगे हैं जी सिस्टर शुमाइला शफीक। जी सर। आम कायदा, तूर पर वादा, हफ्ते के मुजरिम,
बकरा का किस्सा, कायदा, वादा, हफ्ता और बकरा। चलें, जज़ाकल्लाह जी, माशाल्लाह। अब सिस्टर ही मुक गई हैं। चलें सिस्टर हलीमा रहमान, आप कर दीजिए शॉर्ट फॉर्म में। कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। माशाल्लाह जी, जज़ाकल्लाह। बाकी लोग भी पार्टिसिपेट करें, ठीक है। जितना आप लोग पार्टिसिपेट करेंगे इंशाल्लाह उतना ही आपको अच्छा हो जाएगा। तो कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट कीजिए। जी, इंट्रोडक्शन तारुफ, अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम इसको देख रहे हैं जी, इंट्रोडक्शन देखते हैं 9th पेज, इसका दूसरा इशारा तूर पर वादा। जी, पिछली आयत में हमने क्या पढ़ा था? मुसलसल अल्लाह ताला बनी इसराइल पर होने वाली नेमतों को बयान फरमा रहे हैं, और नेमतों का ताल्लुक से बनी इसराइल के रद्दे अमल को भी बयान कर रहा है, ठीक है। अब इससे हम असबाक क्या लेंगे? असबाक लेंगे अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के ऊपर पहाड़ उठाया ताकि वो अपने वादे को पूरा करने में संजीदा हो जाएं। बनी इसराइल को हुक्म दिया कि वो तौरात को मजबूती से थाम लें और इसमें मौजूद मज़ामीन को याद रखें। तकवा हासिल करने का रास्ता ये कि अल्लाह की किताब की तालीमात पर अमल किया जाए। सिर्फ अल्लाह का रहम और उसका फजल ही हमको क्या करें, नुकसान से बचा सकता है। जी देखिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आपको तीन, इसके अंदर तीन नजर आ रहे, लेकिन तूर, फौकाकुम, ये सारे आपको आदैनाकुम बिकुव्वतिन, ये सारे उर्दू से लेट आपको करके दिखाएंगे। तो फिर भी इंशाल्लाह ओवरऑल भी देखेंगे, चार अल्फाज हैं सिर्फ। चले चार अल्फाज, तीन आप वो कर लें, लाइनें कर लें। चले चार नहीं करते, तीन लाइनें, चार बहुत कम। अब अल्हम्दुलिल्लाह में काफ़ी हद तक समझ आना शुरू होती है, ठीक है जी। तो इसके देखते हैं लफ्जी फिक्री तर्जमा और शरह को देखते हैं जी। सिस्टर शुमाइला शफीक पढ़ेंगी। जी सर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम व रफ़अना फ़ौक़कुमुत तूर खुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन वज़्कुरू मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून सुम्मा तवल्लैतुम मिन बअदि ज़ालिक फलौला फ़ज़्लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु लकुन्तुम मिनल ख़ासिरीन। और जब हमने लिया तुमसे इकरार और हमने उठाया तुम्हारे ऊपर कोहे तूर, पकड़ो उसे जो हमने तुम्हें दिया है मजबूती से, और याद रखो उसे जो उसमें है, ताकि तुम परहेजगार हो जाओ। फिर तुम जज़ाकल्लाह फिर सिस्टर, गए। अगली आगे पढ़िएगा, आगे पढ़िएगा। अब ये 63 थी ना, आपने दोनों पढ़ जी दी। वो दोबारा आपसे इंशाल्लाह पढ़वा रहे थे। चले, जी सर। जज़ाकल्लाह जी, अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे आपको। जी, अब इसको देखते हैं वर्ड बाय वर्ड। वाइज, माशाल्लाह बहुत ज्यादा इसको हम पढ़ चुके हैं। वाइज, और जब आखजना, क्या लिया? हमने लिया। आखजना, ये आपको पता है फेल है, ठीक है। तो इसको आगे हम देखते हैं जब अफाल आएंगे। मीसाकाकुम, तुमसे इकरार, वरफाना फौकुकुम तूर, और हमने उठाया तुम्हारे ऊपर कोहे तूर। अच्छा, मीसाकाकुम, तुमसे इकरार, ये वर्ड हम अक्सर उर्दू में भी बोलते हैं। ये हम जानते हैं पहले से, मिसाक मदीना वगैरह, ये आपको पता है ना, ये एक मायदा हुआ था मिसाक मदीना का। तो उससे क्या था, मतलब उसमें इकरार को लिखन हुई थी, सारा कुछ एक मुहादा हो गया था, तो उससे हम इसको याद कर सकते हैं। जी, जरा कोई बताएगा ये कितने अल्फाज बनते हैं ये? कोई नहीं। दो टुकड़े बनेंगे, दो, मीसाक कुम। मिसाक और कुम क्या है? जमीर। कुम जमीर, दो टुकड़े। हाँ जी। वराफाना, इसके कितने टुकड़े हैं वैसे? तीन। एक है। वाव और रफाना तीन वाव और और लागोगा रफा ना, रफा और ना अलग है। ये ना, इसमें कुम अच्छा आपने हाँ, लगा। ये इसके साथ मिला हुआ है ना। इसके साथ मिलो, ठीक पर ठीक। इसके दो टुकड़े होंगे। दो टुकड़े। किसमें?
نہ تو اس کا بذات خود وہ فعل ہے نا، تو نہ اس وجہ سے الگ نہیں ہوگا. اچھا اچھا، میں نے سمجھا شاید یہ نہ جو ہے نا، جس طرح کم ہے اس میں بھی شاید نہ ہو، ایسے ہی ہے. سر مجھے لگتا ہے یہ نہ سیپریٹ ہوگا. نہیں نہیں، اکٹھا ہی ہے، جیسے ہم کہتے ہیں نا فعلنا، وہ والا ہے یہ. ٹھیک ہے، میں نے کہیں یہ ٹکڑا بنایا اور غلط ہوا ہے، نہ سیپریٹ ہوا ہے. کہاں پہ؟ اب مجھے یاد نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ جب نہ آتا ہے نا پورا فعل اس کے بعد آ رہا ہوتا ہے نا، میں نے اس لیکن کو یہ ضمیر ضمیر نہیں ہے، ضمیر نہیں ہے، یہ ضمیر نہیں ہے، ساتھ جڑا ہوا ہے، جیسے ہم کہتے ہیں نا فعلنا، وہ والا ہے. جی، فوقکم، فوقکم الطور. اچھا چلیں اس کے بھی آج ٹکڑے بتا دیں. دو فوقا اور تو کم. کم علیحدہ ہوگا نا. ہاں جی، طور، طور کا بات ہے ان کہ تمہارے اوپر کیا جی، کوئی طور. خوذو، پکڑو. ہاں، کوئی آئیڈیا ہے یہ کیا ہے، یہ فعل کون سا ہے؟ فعل امر. پہلے امر کا جمع. ٹھیک ہو گیا. ماں جو آتیناکم، ہم نے تمہیں دیا، بی قوتن، مضبوطی سے. اس کو کس طریقے سے ہم اور بھی طریقے سے یاد سکتے ہیں، جیسے نا قوت ہم کہتے ہیں نا اس میں بڑی طاقت ہے، قوت ہے، اس سے بھی اس کو ہم یاد رکھ سکتے ہیں نا، بی قوتن یعنی کہ مضبوطی. وذکرو، یہ کیا ہے؟ فعل امر جمع. پہلے امر جمع فعل ہے. امر ہے اور جمع ہے، اور ٹکڑے کتنے ہیں اس کے؟ 2 ہیں. واو اور اذکرو. ہاں جی. اور یاد رکھو ما فی، جو فی اس میں، یہ آپ کو پتہ ہے کہ اسی وان میں ہم نے کیا ہوا ہے. ماں کا میننگ ہم پڑھ چکے ہیں. لعلکم، اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ 2. دو تو لعل اور اللہ اور کم. لعلہ کیا ہے؟ اسم ہے، حرف ہے. ہاں وہ ہے. حرف ہے. اور دوسری کیا ہے؟ یہ ضمیر. ضمیر ضمیر. اسم ہے. ضمیر وہ ہے. اچھا چلے. اچھا یہ نہیں، یہ اسم کیسے ہے، تو بتا سکتے ہیں اسم کیسے؟ کیا اس کے یہاں پہ 2 پیش آ رہی ہیں، 2 زبر آ رہی ہیں، 2 زیر آ رہی ہیں؟ لاللہ جو حرف ہے نا اس کے ساتھ جڑ کے آ رہا ہے تو اسم ہی کہلائے گا. نہیں نہیں، میں نے تو یہ کہا ہی نہیں جڑ کے نہیں آ رہا، میں یہ پوچھ رہا ہوں یہ اسم کیسے ہے؟ سر ضمائر بھی اسم یہ ہوتے ہیں. ضمائر ہے نا، اسم تو نہیں ہے. ہاں، اسم نہیں ہے. نہیں ضمائر ضمائر بھی ہے. اسم ہوتے ہیں. کم اسم کم ضمائر. ضمائر ضمیر اسم یہ ہی ہوتا ہوتے ہیں نا، اس میں ضمیر انہیں کہتے ہیں. اچھا چلیں. اچھا یہ تو یہ کون سا والا ضمیر ہے؟ یہ ہوا ہم، ہوا ہم، ٹھیک ہے، یہ والی وہ ضمیر ہے. ایک ویسے ہی ہے ہو، کم، نام وغیرہ، وہ بھی کیا ہوتی ہے، وہ بھی ضمائر متصلہ یعنی کہ جڑ کر آتے ہیں. تتقون، یہ کیا ہے؟ تم پرہیزگار ہو جاؤ. تتقون، مضارع، مضارع مضارع کیا ہے؟ یہ مضارع ہے. جی، مضارع جی. کیا ہے یہ؟ متکلم، متکلم ٹھیک ہے. جمع. جمع کا صیغہ ہے اور کیا ہے؟ مضارع ہے. سر چلیں. آپ نے لاللہ کا کیا بتایا؟ لالہ حرف ہے. آکے ٹھیک ہے. ورفعنا، تم نے اٹھایا، فوقکم، تمہارے اوپر، طور، کوئی طور، خذو، پکڑو، ماں اسے، جو آتینا کو ہم نے دیا، بقوۃ، مضبوطی سے، وذکرو، اور یاد رکھو، ماں جو فی اس میں، لعلکم، تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ. جی، ورفعنا فوقکم، تصور کیجئے، تھوڑا سا سوچئے، ایک بہت بڑا پہاڑ جو بنی اسرائیل کے سر پر جول رہا تھا، اور اسے کہا گیا کہ اگر تم نہیں مانو گے تو یہ پہاڑ تم پر گرا دیا جائے گا اور تمہیں کچل دیا جائے گا. تو یقیناً بنی اسرائیل اس وقت سخت ڈر گئے تھے. اس سے پتہ چلتا ہے اللہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی اطاعت کرنے کے وعدوں کو پورا اہتمام کریں. ٹھیک ہے. ورفعنا فوقکم، جب ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلمان، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے بھی اقرار کیا ہے کہ ہم اللہ کی اطاعت کریں گے. اب ہمیں اس بات کا پورا خیال رکھنا چاہیے. خذوا ما آتیناکم بقوۃ، کتاب کی مضبوطی کو، اس میں کیا جی، کتاب کی مضبوطی سے تھام لو، یعنی اس کتاب میں جو موجود مضامین کو اچھی طرح سے سمجھو.
اور اس پر عمل کرنے کی پوری کوشش کرو. اب ایک حدیث کو لیتے ہیں, غور کیجیے گا ذرا حدیث پہ بھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑی ہیں, جب تک تم ان دونوں کو مضبوطی سے نہیں تھامے رکھو تو ہرگز گمراہ نہیں ہوگے. وہ کون سی چیز ہے؟ ایک ہے اللہ کی کتاب, اور دوسرا کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان 2 بڑی چیزیں چھوڑے جاتا ہوں. ان میں سے پہلی کیا ہے؟ اللہ کی کتاب. اب اللہ کی کتاب میں کیا جی؟ ہدایت ہے, نور ہے. تو اللہ کی کتاب کو تھامے رکھو اور مضبوطی سے پکڑے رہو. اب یہ نہیں ہے کہ ہم نے یہ قرآن پاک کو مضبوط سے پکڑنا ہے, نہیں, اس پر عمل کرنا ہے, عمل پیرا ہو کر دیکھنا ہے. تو آگے جی وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ, جو کچھ اس میں ہے اسے خوب یاد رکھو. انسان ہونے کی وجہ سے ہم لوگ کیا اکثر بھول جاتے ہیں. اس کی اگزامپل یہ بھی کہ QC1 تقریباً ہم بھولے بیٹھے ہوں گے. کیوں؟ ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو لے کر ہی نہیں آتے ذہن کے اندر چیزیں. اب نارمل اسی روٹین میں آ چکی ہیں جو پہلے تھی. بتائیں ایسا ہے یا نہیں ہے؟ ایمانداری سے بتائیے گا. جی سر ایسے ہی ہے. دیکھ لیں پھر. تو اس لیے کیا جن بھول جاتے ہیں. ہم نے آپ سے ریکویسٹ کی تھی اس کا جو ویکیبلری کارڈ ہے نا, اس کو ضرور دن میں 5 دفعہ پڑھیے. 5 دفعہ نہیں پڑھ سکتے 3 دفعہ نہیں پڑھ سکتے ایٹ لیسٹ 1 دفعہ ضرور پڑھیے. اینڈ میں 7 ہوم ورک دیے جاتے ہیں. اس میں کہا جاتا ہے کہ 5 اب مصحف سے, مطلب کہ 5 منٹ مصحف سے دیکھ کر 5 اپنے حافظے سے, تو ساری زندگی نہیں آپ بھولیں گے. یہ حکم وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ اگرچہ تورات سے متعلق تھا, مگر قرآن کے ساتھ ہمارا طرز عمل بھی بالکل اسی طرح ہونا چاہیے. یاد رکھیں کہ قرآن صرف ایک بار پڑھ لینے سے یاد نہیں رہتا, اسے بار بار پڑھنا ہوگا تاکہ اس کی آیات اور اس کے مفہوم ہمارے دماغ میں ہر دم تازہ رہیں, خاص طور پر اس وقت جب شیطان ہمیں دھوکہ دینے کی کوشش کرے یا دنیا کی محبت ہمیں سیدھے راستے سے بھٹکانے لگے. لعلکم تتقون, اگر ہم اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھامے رہیں گے اور اس کے احکامات کو یاد رکھیں گے تو ہمارے دلوں میں کیا ہوگا؟ تقوی پیدا ہوگا, اور یہی تقوی ہمیں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں برے انجام سے بچائے گا. جب کبھی آپ کسی کام کرنے کی ذمہ داری لیں تو اس کو یاد رکھیے اور اس کو بہترین انداز میں کیجیے. یہ نہیں ہے رسپانسبلٹی لے لی ہے, وہ کیا کہتے ہیں جس طرح گلے سے اتارنا, بس ٹھیک ہے کر لیں گے خیر ہے, نہیں, اس کی پوری رسپانسبلٹی لیں, پھر اس کو یاد بھی رکھیں, اس کو اچھے انداز میں کریں نا. جی علم کی سلائیڈ ہے, کون پڑھنا چاہے گا؟ 1 by 1 یعنی کہ واعظ. اور جب آخذنا ہم نے لیا میثاقکم تم سے اقرار, ورفعنا ہم نے اٹھایا فوقکم الطور تمہارے اوپر کوئی طور, خذوا پکڑو ما آتیناکم بقوۃ اسے جو ہم نے تمہیں دیا مضبوطی سے. وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, وَاذْكُرُوا یاد رکھو اسے جو اس میں ہے لعلکم تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. جی سسٹر رخسانہ شہین ماشاءاللہ جی. باقی ہینڈ ریز کریں گے, ان میوٹ, میں ساروں کو میوٹ کر رہا ہوں بار بار. بسم ان میوٹ. اللہ الرحمن الرحیم. با اور از جب آخذنا ہم نے لیا, میثاقکم تم سے اقرار, ورفعنا اور ہم نے اٹھایا, فوقکم تمہارے اوپر, فوقکم پورا کوہ طور, خذوا پکڑو, ما آتیناکم اسے جو ہم نے تمہیں دیا, بقوۃ مضبوطی سے, وَاذْکُرُوا اور یاد رکھو, ما فیہ اسے جو اس میں ہے, لعلکم تاکہ تتقون تم پرہیزگار ہو جاؤ. جزاک اللہ. جی سسٹر عظما. وَإِذْ اور جب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَإِذْ اور جب اخذنا لیا ہم نے میثاقکم تم سے اقرار, اور رفعنا اٹھایا ہم نے, فوقکم تمہارے اوپر, الطور کوہ طور,
खुजू पकड़ो, माँ उसे आतईना आतईनाकुम जो हमने दिया तुम्हें, बिकुव्वतिन मजबूती से, वज़कुरू और याद रखो, माँ उसे, फीही जो है उसमें, लालकुम ताकि तुम तत्तकून परहेजगार बन जाओ। जज़ाकल्लाह जी। माँ का मतलब जो है। माँ जो, फी उसमें। चले ठीक हो गया जी। तो बाकी लोगों से इंशाल्लाह आगे करवाते हैं। तो अब जरा चैट बॉक्स में सब लोग लिखिएगा, चैट बॉक्स में सब लोग लिखिएगा। ठीक है, चले जी। वरफ़अना फ़ौक़कुम, जी ब्रदर फरूक अनम्यूट कीजिए आप, ब्रदर फरूक। ब्रदर फरूक मुझे बताएं, फालना में ना कहाँ पे है? वालेकुम जी। ना वरफ जो फालना है जी जी उसमें ना आता है ना, क्या जी वो टुकड़ा, उसका टुकड़ा तो नहीं करेंगे, वो पूरा फेल होगा। सही है। फाला, नहीं वो फाला, ये फालू पूरा फेल है। फालता, सही है। फालतू, फालतुम, फालना टुकड़े नहीं होंगे इसके। सही है, नहीं वो हम जो तर्जुमे में आया है ना उसकी वजह से हो रही है थोड़ी चले, सी। फालना का मतलब क्या होगा? फालना का तर्जुमा हमने किया, हम्म। फालना ना हमारी तरफ, फाला उसने किया, फाल उन सब ने किया, फालता आपने किया, इसमें आप कहाँ से आ रहा है? फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया। सही है। हम तो आ रहा है सही ना है। मेरे सही। पास। हाँ हाँ अब ठीक हो गया, ठीक हो गया। ठीक है, सही। चले ठीक। जज़ाकल्लाह जी। जी खुजू मा आतैनाकुम, ये देखें ना, ये जमीर है, ये ना भी है इसमें। देखिए आते ना भी है और कुम भी है। ये कुम आगे जमीर आ गई, ना इसका अपने फेल का है। वो ये फेल हमने नहीं पढ़ा, आगे जाकर पढ़ेंगे इंशाल्लाह। चले माशाल्लाह जी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे दिमाग दो वजनी चीजें, कौन कौन सी वजनी चीजें छोड़ दी हैं? अच्छा इसमें, ठीक है जी। अल्लाह की किताब और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, जज़ाकल्लाह जी। जब हम कहते हैं कि हम मुस्लिम हैं तो इसका मतलब हुआ ठीक है, अल्लाह की इताअत करने को कबूल कर लिया जी। वज़्कुरू मा फी का हुक्म किसमें है? यानी किसके बारे में? तौरात के बारे में। ठीक है, चलें जी। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अब जरा चैट बॉक्स को रुक जाइएगा। ये आयत मुबारक है जी, कौन पढ़ेगा जल्दी से? जी सिस्टर उज़मा, चले। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين। फिर तुम फिर गए उसके बाद, तो अगर ना होता अल्लाह का फजल तुम पर और उसकी रहमत, तो तुम जरूर हो जाते नुकसान उठाने वालों में। जज़ाकल्लाह जी। इसमें सिर्फ तवल्लई तुम, सुमा हमें पता है, तवल्लत एक वाहिद है जिसका हमें नहीं पता। ठीक है, ये हमने टेबल
ابھی کیا نہیں ہے، لیکن تھوڑا سا ہم پیچھے جو ہم کر چکے ہیں نا کمزور افعال میں، اس سے ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں. باقی اس کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ اس کا جس کا میننگس ہمیں نہ ہو. دیکھیں سما، پھر پاس یہ ہم نے پڑھا ہوا تولے تم پھر گئے. من بعد ذالکا، اس کے بعد. فلولا، تو اگر نہ. اچھا چلیں اس کے کوئی ٹکڑے بتا دے گا. جی دو کتنے ہیں؟ ٹکڑے، دو ٹکڑے ہیں سر. فا ٹھیک ہے. لو اور لا. نہیں فلا فلولا ایک ہے، ٹکڑے، یہ کٹھا دو ہے. فا نہیں ٹکڑے. اور لا، فا الگ اور لا الگ. جی الگ بالکل ہو دو جائے گا ٹکڑے ہیں. سر. ٹھیک ہے. دو ٹکڑے. فضل اللہ، ہم اردو میں کہتے ہیں فضل، فضل اللہ، اللہ کا فضل. علیکم، QC1 میں ہم نے کیا ہوا ہے. علیہا، علیہم، علیکا، علیہ، علیکم. رحمت، یہ بھی ہمیں پتہ ہے رحمت اردو میں بھی کہتے ہیں، ویسے بھی ہم نے QC1 میں بھی پڑھا، اور اس کی رحمت. لا کنتم من الخاسرین. جی لا کنتم، اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ دو. اس کے بھی سر دو تو ہیں ٹکڑے. لا الگ ہے، کنتم الگ ہے. چلیں اب ذرا خاموش رہیے گا. سسٹر گل نور بکٹی، جی سر. یہ لا جو ہے یہ کون سا لا ہے؟ لا جو ہے سر یہ لازمی والا ہے. نہیں، ہم نے کہا نا لاہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا، وہ والا ہے. لا لکم، ہاں وہ والا لا ہے. کون سے والا؟ لاہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا. لا کنتم سر یہ رائٹ ہینڈ پہ 4 انگلیوں والا ہے لا. 4 انگلیوں والا ہے. لکم جی تم، جی جی لکم. جی. تو ہیں؟ تو تم. چلیں چلیں ٹھیک ہے. ایسے ہی آپ کنفیوز ہو گئی ہیں، میں نے آپ کو کنفیوز کر دیا. بڑی اچھی آپ بات کریں. جس سے بشرا کچھ کہنا چاہ رہی ہے. جی تاکید والا. جی تاکید والا، لقد والا جو نہیں ہم کہتے لقد وہ والا ہے، تاکید والا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ البتہ کہہ لیں یا تاکید کہہ لیں، یہاں پہ یہ سمجھ لیں کہ آپ اس کے ساتھ البتہ لکھا ہوا ہے، یعنی کہ تم ضرور ہو جاتے. ٹھیک ہے. اچھا آگے بتائیں. یہ کن اور تم، یہ 2 ٹکڑے ہیں. کنتم تو نہیں ایک سر، ایک ہی ہے. سسٹر نبیلہ کہہ رہی ہیں 2 ہیں. کیوں سسٹر نبیلہ؟ نہیں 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 نہیں، میں کہہ رہی ہوں ایک ہے یہ. ایک ہے. چلے ٹھیک ہے. تو یہ تھوڑا سا کن تم ایک ہی ہے نا. کانا سے ہے، کانا. کانا یاد ہے ٹیبل کوئی کرنا چاہے گا ماضی کا؟ جی جی جی. کانا کنتم، کانا سے کنتم کن تم پہ چلے گئی ہیں سیدھا سسٹر. اسی تو میں کہتا کانا ہوں کانو. کانو. ہاں کانو کنتم، تو وہ کنتم آئے گا سر یہ کن آخر. تم ہے. ایک منٹ سسٹر، آپ نے تیسرے پہ چلی گئی ہیں. کانا کانو، آگے کن تم ہے. کانا، سب میں کروں. چلے کر دیں جی. کانا، کانو، کانیتا، کانیتو، کہاں کانیتم، نہیں تھا تو کہاں پہ آ گیا؟ سر میں کر دوں. جی دیکھیں میں اسی لیے تو کہتا ہوں میرے برائے مہربانی پیچھے سے ریوائز کیجئے، ریوائز سر کیجئے. میں کی کر ورڈ دوں. آگے چل. جی شمیلا کیجئے اب. کانا، کانا، کانو، کنتا، کنتو، کنتم، کن. چلیں جزاک اللہ جی. کن. کن تم، ونس اگین کن تم، 1 ورڈ کن تم، یاد رکھیے گا. من الخاسرین، من سے الخاسرین. اچھا پیچھے نا ہم نے پیچھے کہیں پچھلی کچھ آیات کے اندر ہم نے خاسرون پڑھا ہے. خاسرین کہاں سے آ گیا؟ خاسرون نہیں آنا چاہیے تھا. سر یہ اسم فاعل ہے نا اور یہ بھی جمع جمع ہے. مذکر ہے. مذکر کے لیے خاسرین ہی آنا چاہیے. مذکر کے میں لیے بتاؤں، خاسرون نہیں آتا. مذکر کے لیے مجرور. نہیں، مجھے سسٹر شمیلا بتائیں. شمیلا نے کہا ہے جی مذکر کے لیے خاسرین آئے گا. پیچھے ہم نے پڑھا خاسرون مذکر کے لیے آیا ہوا ہے. کدھر گئی سسٹر شمیلا؟ بات کر کے نا یہ فوراً خاموش ہو کے بیٹھ جاتی ہیں، بلکہ نہیں غائب سر ہو جاتی میرا نیٹ کا ایشو ہے نا، بار بار نیٹ کا پرابلم ہو رہا ہے، اس وجہ سے آواز کٹ رہی ہے میری. کبھی آپ کی آواز کٹی ہوئی مجھے آ رہی ہے. ہیں. چلو پرابلم مجھے ہو رہا بتائیں، خاسرون مذکر کے لیے نہیں ہوتا؟ ہے. یہ اسم فاعل ہے نا اور جمع ہے ٹھیک ہے. مذکر، جمع مذکر، مذکر. ٹھیک، ایگری.
खासिरून याद नहीं आता, नहीं है। खासिर की जमा खासिरून नहीं होता। सर सर खासिरीन वो भी खासिरीन भी जमा है, खासिरून भी जमा है। चले ठीक है, सर आपने खास सिर कहा तो फिर तो दोनों जमा बनेंगे। दोनों बनेंगी ना, वाहिद तो उसका जी खासिर है। आप खासिर कह रहे हैं ना, मतलब उसके ऊपर ना पेश है ना तनवीन जबर है ना मैं जेर है ना पेश है, तो फिर मैं दोनों ये बनाएंगे ना। कह रहा हूँ कि हमने पीछे पढ़ा है, जितनी भी आयत आई हैं उसके अंदर खासिरून पढ़ा हुआ है ना, पीछे अगर कोई खोले ना। अच्छा नीचे जो है ये सिस्टर बुशरा, जी दोनों आते हैं, दोनों आती हैं, अल खासिर, अल खासिरून, अल खासिरीना। अच्छा चले जी, एक ब्रदर ने लिखा हुआ है, बड़ी खूबसूरत बात लिख लिया है, मैं पूछता हूँ इनको कैसे पता जी। ब्रदर क्या कहते हैं, फर्रुख, आपने लिखा है जी मिन की वजह से, आई एग्री, लेकिन वाई? ये असम है, ये वो वेलसम, जार मजबूत ठीक ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। ये इंशाल्लाह नेक्स्ट लेवल पे आप पढ़ेंगे कि खासिरीन खासिरून किस तरह आता है। ठीक है, बस ये वैसे ही मैंने, अगर इसके साथ होता ना हम, यहाँ पे हम खासिरून हो, फिर खासिरीन ना होता, खासिरून होता। ब्रदर ऐसे ही है, अगर यहाँ पे पीछे हम आ जाए तो। जी ब्रदर फरूक, मैं गलत नहीं कह रहा? जी असम वो जार मजरूर की वजह से ना, मिन जो है वो इसकी वजह से, अगर मिन ना होता तो खासिरून आता। हाँ जी, चले ठीक है, ये इंशाल्लाह नेक्स्ट लेवल में पढ़ेंगे, उस वक्त आपको याद आ जाएगा कि जी अच्छा ये कोई बात ऐसी हुई थी। ये सिस्टर बुशरा भी कह रही हैं, माशाल्लाह, तो अच्छी बात है अगर आपको पता है। चलें अब इसके हम शरह को देख लेते हैं। सुम्मा तवल्ले, तो वो लोग जो अपनी नाफरमानी वाली जिंदगी, और कीजिएगा, नाफरमानी वाली जिंदगी की तरफ लौट गए और उन्होंने अपना अहद तोड़ दिया। फल यानी ज्यादा, फजल यानी कि ज्यादा, अल्लाह का फजल। अगर कोई कुछ ज्यादा दे दे तो उसकी वजह से उसका असल असासे में कोई कमी नहीं होती। फजल हमेशा अल्लाह की जानिब से होता है, क्योंकि तमाम खजाने जो अल्लाह के कब्जे में हैं, इसमें कोई कमी वाकया नहीं होती। इसका दूसरा मीनिंग ये भी हो सकता है, जो कुछ अल्लाह की जानिब से इंसान को मिलता है वो दर हकीकत क्या होता है, अल्लाह का फजल होता है। हम, ऐसा नहीं है इसका देना अल्लाह पर जरूरी है। ठीक है, हम कहते नहीं हमारी मेहनत है, हमारा यू है, हकीकत में ये अल्लाह का फजल है। वालौला फज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुल्लाह, अल्लाह के फजल से मुराद उसकी अतात, अता और उसका इनाम। रहमत के मैंने इसका बे इंतहा मोहब्बत के साथ हमारा ख्याल रखना है। ये इसका, ये याद रखिएगा, थोड़ा सा मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। ये उसका फजल और उसकी रहमत है। ए बनी इसराइल, उसने तुमको माफ कर दिया, और तुम्हारी इतनी ज्यादा, इतनी सारी नाफरमानियों के बावजूद तुम्हारी रहनुमाई के लिए रसूलों को भेजा। कितने रसूल थे, कोई है आइडिया किसी को? कितने थे जी, कोई नहीं पता? 313। 1,24,000 कितने 25 थे? से 1,24,000 तो अंबिया थे, रसूल हाँ, 25 थे। 313 रसूल, 25 थे। हमने 25 का सुना है, कुरान में जिक्र आया है। मैंने जी सिस्टर सफा, आप क्या कह रही हैं? कुरान सर पाक में कुरान में 25 ना का नाम है। कुरान में टोटल नबियों पैगंबरों की तादाद तो 25 आई है। उसके अलावा सबको मिला के हदीस की रूह से 1,24,000 है। लेकिन वो तो नबी रसूलों है की ना, तादाद नबी, जो है वो, नबी, नबी सर एक वही मैं लाख बता चौबीस रही हजार है, हूँ। मैं रसूलों की बात कर रहा हूँ। सर चले 313 सुना है मैंने। अच्छा, चले, एनी ब्रदर और सिस्टर प्लीज टेल मी व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रसूल और क्या कहते हैं, नबी? रसूल और नबी में क्या फर्क है? सर रसूल जो रसूलों होता को है शरीयत दी जाती है। क्या शरीयत दी जाती है? ऊपर रसूलों को किताब शरीयत नाजिल हुई है। शरीयत दी जाती है, एक किताब एक दी एक जाती है। एक मिनट सिस्टर सफा को बोलने दे, फिर बाकी बोलिएगा। जी सिस्टर क्या कह रही हैं? सर रसूल जो है वो शरीयत लेकर आते हैं। नबी और उनके ऊपर किताबें भी नाजिल होती हैं, और जो नबी होते हैं उन पे नबियों पे सिर्फ किताबें सूरतें होती है, नाजिल। 1 लाख, एक मिनट, नबी पे किताब होती है तो 1,24,000 किताबें आती। सर रसूलों का है मैंने, अच्छा रसूलों पे रसूल, किताब नाजिल हुई है। तो कितनी जो किताबें थी? शरीयत भी रसूलों की
4 एक मिनट, चले आपने कहा जी रसूलों की किताब दी थी, तो कितनी बुक किताबें हैं जो नाज़िल हुई 4 हैं? है। तो फिर 4 रसूल हुए ना। नहीं, तो सब ये सही पे भी इसका तो है जिक्र ना। नहीं है ना। दूसरा फर्क सर ये भी है कि रसूल जो है वो कत्ल नहीं होते, अंबिया कत्ल हो जाते हैं, सर एक सोहब इब्राहिम और मूसा ये भी आते हैं। वो सहीफे होते हैं, सहीफे किताब भी नहीं तो होती। नाजिल हुए थे हजरत इब्राहिम पे और हजरत हजरत मूसा पे भी। जी ब्रदर फरूख कोई ऐड करना चाह रहे हैं जी, ब्रदर फरूख। ये यानी हजरत, एक बात तो ये है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो नबी थे ना, और दूसरी बात ये कि हर जो रसूल होता है वो नबी तो होता ही है, लेकिन हर नबी जो है वो रसूल नहीं होता। एक ये ठीक है, बात है। ठीक है, तो फिर कितने रसूल हुए? सही ये तो नहीं पता। चलें, चार बाकी तुम रसूल, 4 किताबें 4 नाजिल रसूल हुई हैं। हैं। हाँ जी, बस हजरत ये याद। दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत जी, दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाकी टोटल अंबिया हैं, ये 4 रसूल हैं जिन पर किताब नाजिल हुई, जो अहकामात लेकर आए और बाकियों ने इन अहकामात की पैरवी की। जज़ाकल्लाह। ठीक है, देखें ये तो मेरा ख्याल है कि बहरहाल मुझे थोड़ा सा दुख भी हो रहा था। चलें कोई बात नहीं, ये बात आ गई तो बात आगे चल पड़ी, ये कोई कोई स्पेशल इसके अंदर नहीं आना था, वैसे ही ये रसूल लिखा हुआ था, रसूलों को भेजा, तो इट मीन्स जमा है, और ये 4 है। कौन से 4 हैं, सिस्टर ने बहुत क्लियरली लिखा बता दिया है। ठीक है, 4 हैं जिन पे किताबें नाज़िल हुई। अब वो आप खुद से सोच लें कौन सी किताब किस पे हुई है, ये उन्होंने तो खैर तफसील से बता दिया, ये रिकॉर्डिंग में भी आ गया, आप सुन भी लीजिए। ठीक है, तो रसूल 4 हैं। मैं ये देखिए मेरी पेन जो है ना यहाँ पे आके रुका हुआ था, ठीक है, तो मैंने पेन उठा के यहाँ भी रखा है, फिर मुझे लिखना पड़ा, फिर मुख्तलिफ वो आते रहे, तो इसको याद रखिए, 4 रसूल, बाकी अंबिया जिन पे सहीफे या जो भी चीज़ आती रही वो सारे अंबिया थे। अभी ब्रदर ने भी कह दिया जी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नबी थे। रसूल नबी भी होगा, ये याद रखिएगा, ये नहीं है कि वो नबी नहीं होंगे, अल्लाह का वो होंगे, लेकिन 4 जिन पे कुतब आई, किताब है, ये 4 ही किताब आई है तो 4 ही रसूल है। बहरहाल हो सकता है आपके पास नॉलेज ज्यादा हो, मैं ये नहीं कहता, आप इसको सर्च कीजिएगा, तलाश कीजिएगा और ग्रुप में शेयर कीजिएगा। ग्रुप में कोई एक्टिविटी नहीं हो रही थी पिछली दफे, मैंने कहा था कि जो और ज्यादा वो कर रहे हैं तो उसको एक्टिविटी को ग्रुप में शामिल कीजिए। मतलब ये टेबल्स की बात हुई थी, तो टेबल आप और भी हैं, आज यकीन करें मेरा फारिग बैठा हुआ था, मैंने प्रोग्राम था कि मैं 10 टेबल आपको दे दूंगा जो हम टेबल पढ़ने जा रहे हैं, तो फिर मैंने कहा नहीं, ग्रुप में एक्टिविटी होनी चाहिए। ठीक है, एक से एक था, मैंने कहा अच्छा ये भी होना चाहिए मसलन, चले वो जब आएगा तो वहां पे, तो ये थोड़ी सी एक्टिविटी उसमें कीजिए आप लोग। इस पे भी आपने सर्च करना है, रेफरेंस देने हैं, ताकि आप थोड़ी सी स्ट्रगल करेंगे तो इंशाल्लाह ये मजीद हो जाएगी। क्या सिस्टर रुखसाना ने सही हाँ कहा है, जी। इसको आपने सर दूसरी वेट बात ये करना है। कि सहीफे हैं जिन अंबिया पे आए, सहीफे और उसके भी मुख्तलिफ तरीके हैं, तो वो मुकम्मल तालीमात नहीं थी, बल्कि उन जो पुरानी तालीमात थी उन्हीं को आगे कंटिन्यू किया गया था। और कुरान पाक में सिर्फ 25 अंबिया कराम के नाम हैं, ये आप जितनी मर्जी तहकीक कर लें 26वां आप नहीं ढूंढ सकते। उसमें जुल्करनैन और क्या नाम है इनका, जो जिन्हें किताब ये अहले दानिश कहा जाता है, उन 2 को शामिल करके 25 बनते हैं। इसके अलावा हमें कोई नाम नहीं, मुख्तलिफ अहादीस से नाम मिलते हैं, कुरान में सिर्फ 25 नाम आए हैं। चले ठीक है, अब इसको यहाँ पे ना बहस को समेट लेते हैं, खत्म कर लेते हैं, इसको हम ग्रुप में इंशाल्लाह एक दूसरे से शेयर करेंगे। ठीक है, ये कुदरती यहाँ लिखा हुआ था तो मैंने पूछ लिया ना, मैंने इतना टाइम नहीं लगना चाहिए था जितना यहाँ पे लग गया ना। चले कोई बात नहीं जी। लेकिन तो मैंने खास नहीं, दुनिया और आखिरत सबसे ज्यादा नुकसान उठाने वाले काफिर हैं। अगर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को माफ ना किया होता तो वो भी नुकसान उठाने वालों में होते। अल्लाह ताला की मेहरबानी और करम का अंदाजा लगाइए। अच्छा, ये जो तर्जमा आप पढ़ रहे हैं, ये आप अपने आप पे इम्प्लीमेंट कीजिए कि क्या मैं इस तरह का हूँ, क्या मुझे ये देखते कि कितनी सारी बातें आ रही हैं, कितने प्यार से अल्लाह ने कितने उससे फजल किया, मेहरबानी की, सारा कुछ किया, उन पे किया, तो अल्लाह ताला ने हम पे भी तो किया हुआ है ना। हम क्या, कभी गौर कीजिए, कभी सोचिएगा, क्या मैं या आप अपने आप को देखिए, क्या मैं इस काबिल हूँ जितना अल्लाह ताला ने दिया हुआ है? क्या हम इस काबिल हैं कि अल्लाह ताला ने हमें क्या क्या नेमतों से नवाजा हुआ है?
ذرا غور کیجیے گا، تصور کیجیے گا. جی اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور کرم کا اندازہ لگائیے کہ وہ گناہ گاروں کو بھی ہلاکت اور بربادی سے بچانے کے لیے موقع دیتا ہے کہ وہ اپنے گناہوں سے باز آ جائیں. روایات میں آتے کہ اللہ تعالیٰ وہ رسی کو نا ڈھیلی چھوڑتے جاتے ہیں. جب وہ کھینچتے ہیں نا تو پھر ہم رونا شروع کر دیتے ہیں. جب ہم کسی امتحان میں پھنستے ہیں تو ہم لوگ رونا شروع کر دیتے ہیں. جب ہمیں اللہ تعالیٰ نعمتیں دے رہا ہوتا ہم شکر نہیں کرتے. جب تھوڑا سا کوئی بیمار ہو گیا، کوئی مسئلہ ہو گیا تو ہم کہتے ہیں اللہ یہ کیا ہوگا. جب ہم پھر دوبارہ صحت مند یاد ہو جاتے ہیں تو پھر اب وہ ایک چھوٹی سی بات یاد ہے، کسی بندے کو مسئلہ تھا، بہرحال اس نے کہا جی میں ڈوب رہا تھا، جو بھی تھا. یہ بات پھر بڑھ جاتی ہے کہ جی اس نے کہا جی کہ میں اللہ تعالیٰ مجھے بچا لے تو میں کوئی دیکھ دوں گا یا جو بھی ہے. تو بہرحال جب اللہ تعالیٰ نے اس کو کسی لہر نے اس کو باہر پھینک دیا تو وہ سوچتا ہے جی اللہ تعالیٰ میں نے دیکھ دینی کون سی، میں تو وہ کوئی چنے کی بنا. اس طرح کی کوئی باتیں بہرحال مشہور ہیں. تو جب ہم مشکل میں ہوتے ہیں اس وقت یہ ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقہ اس مشکل سے نکل جائیں. جب نکل جاتے ہیں تو پھر کہتے ہیں کون سی، وہی باتیں آگے چلیں. کوئی بھی انسان اللہ کی مدد اس کے رحم کے بغیر بلائی اور نیکی کا کوئی کام نہیں کر سکتا. اگر کچھ نیکی کر بھی لے تو صرف اپنے عمل کی بنیاد پر. وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہمیں جنت میں لے جانے کا سبب بنے گی. اللہ ہم سب کو اپنی رحمتوں سے نوازے، آمین. یہ ہمیشہ دعا بھی کرتے رہا کیجیے، اپنے لیے دوسروں کے لیے دعا کیجیے. جی یہ ہمارا علم کی سلائیڈ آ گئی. سما پھر تولیتم، پھر تم پھر گئے، من بعد ذالک اس کے بعد، فلولا تو اگر نہ ہوتا، فضل اللہ اللہ کا فضل، علیکم تم پر، ورحمتہ اور اس کی رحمت، وہ یہ ضمیر ساتھ آ رہی ہے، لکنتم تو تم ضرور ہو جاتے، من الخاسرین نقصان اٹھانے والے. جی میری بہن خالدہ منظور. جی سر السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم پھر تولیتم تم سب پھر گئے، من بعد ذالک اس کے بعد، فلولا تو اگر نہ ہوتا، فضل اللہ اللہ کا فضل، علیکم تم سب پر، ورحمتہ اور اس کی رحمت، لکنتم تم ضرور ہو جاتے، من الخاسرین نقصان اٹھانے والوں میں. جزاک اللہ. جی میری بہن بشرا. ثم پھر تولیتم پھر گئے تم، من بعد ذالک اس کے بعد، فلولا تو اگر نہ ہوتا، فضل اللہ اللہ کا فضل، علیکم تم پر، ورحمتہ اور اس کی رحمت، لکنتم تو تم ضرور ہو جاتے، من الخاسرین نقصان اٹھانا والوں میں سے. جزاک اللہ. جی چلیے اب ذرا کوئکلی ٹائم کو ہم بچائیں گے. سما تولیتم ذرا اس کو جلدی کیجئے، چیٹ باکس میں لکھیے. جی ٹھیک ہے چلیں الحمدللہ. جی اب ترجمے کو دیکھ لیتے ہیں. جی 63 آیت کا تھا، اور جب ہم نے تم سے اقرار لیا اور ہم نے اٹھایا تمہارے اوپر کوئی طور، پکڑو اسے جو ہم نے تمہیں دیا، مضبوطی سے یاد رکھو اسے جو اس میں سے تم، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. پھر تم پھر گئے. اس کے بعد تو اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل تم پر اور اس کی رحمت، تو تم ضرور ضرور نقصان اٹھانے والے میں سے ہوتے ہیں. اسباق کیا جی یہ ہم پڑھ چکے ہیں. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو پہاڑ اٹھایا تاکہ وہ اپنے وعدے کو پورا کرنے میں سنجیدہ ہو جائیں. بنی اسرائیل کا حکم دیا گیا کہ وہ تورات کو مضبوطی سے تھام لے اور اس میں موجودہ مضامین کو یاد رکھیں. تقوی حاصل کرنے کا راستہ ہے کہ اللہ کی کتاب کی تعلیمات پر عمل کیا جائے. صرف اللہ کا رحم اور اس کا فضل ہی ہمیں نقصان سے بچا سکتا ہے. تو اس چیز کو اپنے آپ پہ امپلیمنٹ کیجیے نا ساروں کو. تو اللہ کا ہی رحم اور فضل ہے جس سے ہم بچ سکتے ہیں. تو تصور کیجئے ہم نے دعا کرنی ہے کیا؟ قرآن کو مضبوطی سے تھامنے اور اس کے تمام حقوق ادا کرنے میں. معذرت کے ساتھ ہم حق ادا کرتے ہیں، ہم نے اس کو بڑے خوبصورت گرافوں کے اندر بڑی اونچی الماری میں رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے کہ اس پہ گرد نہ پڑے. بھائی گرد کیوں پڑے؟ جب آپ اس کو روز 5 منٹ دے دو تو اس پہ تو گرد پڑے گی نہیں. جب آپ نے مہینوں ہی نہیں اس کو کھول کے دیکھنا تو گرد تو پڑے گی. برابر معذرت کے ساتھ میں نے پہلے کہا تھا پلان انشاءاللہ میں روزانہ قرآن و حدیث اور سیرت کا مطالعہ کروں گا. دیکھیے قرآن کا، حدیث کا، سیرت کا مطالعہ کروں گا اور اس کے نوٹس بھی بناؤں گا. ٹھیک ہے. ہم تو جناب
نوٹس کیا بنانے ہیں، ہم تو قرآن پاک کے اوپر لکھنا بھی گناہ سمجھ رہے ہوتے ہیں. تو بہرحال آپ اس کو ایک چھوٹا سا سپار ہے اس کو ہائی لائٹ کر لیجیے. آگے لیول پہ جائیں گے تو یہ ساری چیزیں آپ کو مارکر ڈفرینٹ کلرز کے یہ کہیں جائیں گے اور اس کو آپ کریں گے. جی اس پہ بڑی بحث ہو چکی ہے جی، خاسر خاسرون خاسرین، ٹھیک ہے، دونوں جمع ہو سکتی ہیں لیکن یہ کیوں آ رہی ہے یہ انشاءاللہ نیکسٹ لیول پر آپ جا کے پڑھیں گے. جی صحت مند افعال، کون سے افعال؟ صحت مند افعال. ذرا ہینڈ ریز کریں، 2-3 ہینڈ ریز ہی ہیں، ان کو بیچاروں کے ہاتھ بھی تھک گئے ہوں گے جنہوں نے اتنی دیر سے ہینڈ ریز کیے ہوئے ہیں. جی سسٹر رخسانہ کیجئے پہلا. اچھا ایک منٹ، سسٹر کو انمیوٹ کیجئے. آپ نے بتانا ہے اس کا یہ ٹیبل آپ نے ریوائز کر دینا ہے. اگر آپ منکس کر لیں گے تو اور اچھا ہو جائے گا، نہیں تو یہ جو آیا ہوا نا آیت کے اندر، بیسیکلی اس کو ہم نے پہچاننا ہے کہ یہ کہاں پہ ہے، ماضی میں ہے، مضارع میں ہے، امر میں ہے، اسم فاعل میں ہے، اسم مفعول میں ہے یا مصدر میں ہے، یہ آپ نے لازمی بتانا ہے. ٹھیک ہے، تاکہ ہمیں یہ دکھانے کا پرپز یہ کہ یہ کہاں پہ ہے، ورافعانہ کہاں پہ رہا ہے، یہ چیز لازمی ہے. جی سسٹر. جی رفع رفع یرفع ارفع رافع مرفوع رفع، اس نے بلند کیا. ورفعنا اور بلند کے یہ جی مضارع ہے اور ہم والا صیغہ ہے ورفعنا فانا. جی جی مضارع کی نشانی اس میں کہاں پہ نظر آ رہی ہے آپ کو؟ نہیں ماضی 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 نہ بہرحال آپ نے مضارع ہی کہا تھا یا مجھے غلط سننے میں غلطی ہوگی؟ نہیں ہاں جی ماضی ہے اور ہم والا صیغہ ہے ماضی ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے. نہ جی والا. سسٹر بشرا نیکسٹ کیجئے. ذکر یہ تو QC1 سے کر کے مطلب. جی جی ذکرہ یذکر اذکر ذاکر مذکور ذکر ذکرا، اور اذکر جو ہے نا فعل امر ہے اور جمع کا صیغہ. چلے اچھا یہ ہم نے ذکرہ جو ہے نا ابھی تک نہیں پڑھا، برحال یہ بھی ہوتا ہے نا مصدر. یہ کھڑا ہے اس کے اوپر، یہ اگر نہیں آ رہا تو یہاں پہ اس کے اوپر یہ کھڑا ہے تو اس کو ذکرون ہوگا، ذکرون ہوگا میں ہاں میں. ذکرن تو ہے، یہ والا ذکرون، یہ والا نا ذکرون، تو یہ ذکرہ بھی ہے. یہ نیا اگر آپ کو نظر آ رہا ہے تو یہ اس طرح کے بھی آ جاتے ہیں. جی سسٹر آگے جی شمیلہ عرفان حسیرہ. خاسرہ یخسر اخسر خاسر ڈیش خسر، اس نے نقصان اٹھایا. نیکسٹ آگے بتائیں، آگے بھی تو بتانا ہے. اور یہ جو خاسرین کہاں پہ ہے؟ خاسرین ہے بھائی یہ فائل ہے، فائل کی جمع. ٹھیک ہو گیا، جزاک اللہ جی. آگے جی کمزور افعال، کمزور افعال. جی سسٹر گل نور بکٹی آخذہ کا کیجئے. سسٹر گل نور بکٹی انمیوٹ کریں گی تو آپ کریں گی نا. جی سر. اخذ یاخذ خذ آخذ ماخوذ اخذ، اس نے لیا یا پکڑا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. وہ اس میں جو آخذن ہے وہ کہاں پہ ہے؟ سر ابھی میں دیکھتی ہوں کہاں پہ ہے اخذنا. وہ سب سے پہلے وائز اخذنا، یہ اخذنا جو ہے یہ اس میں ماضی کا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا یہاں پہ یہ نا لکھا ہوا ہے، ہاں یہ کیا سر ہے؟ یہ ماضی کا جمع ہے نا، یہ کیا ہے؟ یہ اخذنا. کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ کہاں کہاں پہ سر؟ یہ جو دائرہ میں نے لگایا ہے. ہاں یہ باب نصر سے ہے. اچھا ویسے اس کا کوڈ کیا ہے؟ یہ تو کمزور ہے، اس کا تو کوڈ ہونا چاہیے. کوڈ کیا ہے اس کا؟ سر اس کا کوڈ تو یاد نہیں ہے، کوڈ ہے نہیں میرے خیال میں، اس میں کوڈ نہیں ہے. سسٹر ہمارا واجد نیکسٹ بتائیں گی کیا کوڈ ہے اس کا؟ سر شاید امرا ہے اس شاید کا. جی جی کنفرم ہمارا ہے. چلیں اگلا کریں کانا کا. جی کانا یکون کن کائن ڈیش کون، ٹھیک ہے تو یہ اور لکن تم تو اس میں کانا کونو کنتا کنتو کنتم کننا، تو کنتم ماضی جو کا ہے اس اچھا میں. بتا دیں ماضی کے اندر ہے بس. ٹھیک ہے کوڈ اس کا کا ہے. ٹھیک ہے کالا یعنی کہ کالا سے یہ اس کا چل رہا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اور اس کے اندر کوئی ہے نہیں ہے میرا خیال ہے کمزور. اچھا سر آفاظ حمزہ والا ہے، کمزور تو نہیں ہے تم رائٹ؟
मतलब कमजोर हमने कब पढ़ा था खजा? कौन सी कैटेगरी, QC 1 में पढ़ा था, 2 में पढ़ा था? 2 में आई किसी थिंक। टू में 2 पढ़ा में था। ना, 2 में पढ़ा था। तो ये इसलिए कि ये देखे ना यहाँ पे क्या लिखा, 3 हरूफी कमजोर अफाल। ये कमजोर तो नहीं है, लेकिन ये इस लेवल इसी में आ रहा है ना जो हमने पढ़े हुए थे। तो मैंने इसका तो कहा ही नहीं, ये तो अमरा से है, आखज़ अमरा से है, सेहतमंद है। लेकिन हमजा वाला तो है ना, QC 2 में पढ़े हुए थे, QC 2 वाले हैं। अब ये ठीक QC 3 है। वाले हैं। अब देखे ना QC 3 वाले हैं, अल्लामा हसबा अस्लमा अख्तलवा। क्या इस ये लगी है डैश, तो इसमें कोई ऐसा नहीं है जो मजीद फी का हो। तवल्लई तुम है। तो बल्ले तू, ठीक है। वल्लई। और सतत्ताकून भी है। आता आतईनकुम। आतईनकुम। ये देखिए 3 हो गए ना। तो हमने तो यहाँ पे तो उन्होंने कहा एक भी नहीं है, सर अभी तक पढ़ा नहीं इसलिए। पढ़ा नहीं है। जजाकल्ला, अभी तक इनमें से कोई पढ़ा नहीं है। तो ये वाले जो आते हैं, ये वो जो पढ़े होते हैं ना, वो वाले होंगे। तो ये इंशाल्लाह हम आगे आगे जाके पढ़ेंगे। भाई तवल्ला तो शायद पढ़ा है ना, तवल्ला या नहीं? QC 2 में पढ़ा हुआ है ये। क्या मजीद फी है ये? वो वल्ला पढ़ा था, ये तवल्ला नहीं पढ़ा था। हाँ जी, सर वल्ला पढ़ा हुआ है। ये तवल्ला आगे आगे जो असबाक आएंगे ना उसमें है तवल्ला। अभी हम पहुंचे नहीं है, अभी जी जी हम बिल्कुल। 9 पे पहुंचे तो आगे है। जी जी बिल्कुल ठीक हो गया। चलिए हम जरा चैट बॉक्स में लिखिए, जरा क्विकली लिखिए, टाइम हमारा काफी ज्यादा हो गया है। खसीरा, ये अक्सर जी। खासिर की जमा क्या जी? खासिरून, खासिरीन जी। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम ब्रेक क्या लेंगे, आगे बढ़ते हैं। आज हम करने जा रहे हैं अमाना। क्या करने जा रहे हैं? अमाना 9B जी। अमाना, कोई बताएगा कौन से उसके अंदर आता है, कौन से पैटर्न पे आएगा? मैं वो इफ अस्लमा। तालिफ को अस्लमा। असलमा पे आ रहा है। नहीं सर, इफाल है, ये उसका है अस्लमा। अपना। कैसे असलमा है? इसमें तो ये खड़ा आ रहा है, इसमें कहाँ से आ गया है? ये देखिए ना इसके अंदर। हाँ, एक हमजा इसका अपना है, ये रूट का, और एक हमजा अस्लमा का है। बाकी एग्री करते हैं लोग? जी सर। नहीं सर। नहीं सर, जी समझ सर, नहीं जी आया। सर। सर मैं अपने अस्लमा पर एक बयान पे कायम हूँ। क्या एक मिनट, नहीं एक सर, हमें तो समझ नहीं आई। इनका जरा दिमाग तेज है, हमारा थोड़ा कमजोर है। मिनट। चले, अभी अभी आपको बता देते हैं, बता देते हैं, कोई मसला नहीं है। लेकिन ये असलमा पर है, किस तरह है ये मैं इसको अभी खोल कर आपको बता देते हैं। बल्कि आगे ना स्लाइड में आ रहा है, मैं यहाँ लिखने पे थोड़ा सा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, आगे स्लाइड में आ रहा है तो वहां पे आपको डिस्कस कर लेते हैं ये। अच्छा चलिए आप बता दें, ये जो हम ये वाला ये होता है, इसके ऊपर ये खड़ा था, ये क्या कहता है, ये क्या बता रहा होता है? सिस्टर मारा कौन थी, मारा वाजिद? जी सर, इसका क्या मतलब अलिफ के ऊपर एक वो खड़ी जबर। ठीक है, इसका जी क्या एक मतलब अलिफ होता है? के बराबर, इस एक अलिफ के बराबर, अलिफ सर के ये बराबर अलिफ की आवाज दो आ रही है। अलिफ के बराबर। ठीक है, दो अलिफ के बराबर होता है। ठीक है, इस तरह 2 अलिफ के बराबर होगा। सही ठीक है, ये क्लियर हो गया तो फिर आगे आपको क्लियर हो जाएगा जी। सही है सर। ये आपने देखी, ये आमाना असलमा के पैटर्न में, ये तो क्लियर हो गया। यहाँ से पीछे भी बात हो गई है। हम क्या कर रहे हैं? हम कर रहे हैं जी मजीद फी। आलिमा से अल्लामा, सलीमा से असलामा। अच्छा, अब मैं थोड़ा सा, मेरे ना जहन में कल एक ना आ गया, कल QC 1 की क्लास थी, उसके अंदर एक ब्रदर ने ड्यूरिंग द क्लास कहा, हमने पढ़ा था क्या कहते हैं, तदारसू वो पढ़ रहे थे ना। तो उसको मैंने, किसी सिस्टर ने पूछा जी ये क्या है, मुदारे में कहीं मुदारे है। तो वो ब्रदर बीच में ना, उन्होंने कहा जी कि मैं सवाल का जवाब दे। मैं कहा सवाल का जवाब एंड में होगा। उन्होंने कहा जी सिर्फ ये बताइए, आप कह रहे हैं 3 होते हैं इसमें, तो 3 से ज्यादा है। मैं कहा जी फिलहाल आप रुके, एंड में आपको बताएंगे। जब वो एंड हुआ तो वो कहने वो गायब हो गए ना। मैंने हालांकि वो बताने की कोशिश की कि इसका रूट लेटर दाल सी रा और सीन है, तो बहरहाल नहीं थे। बहरहाल फिर मैंने उसको जिक्र को छेड़ा नहीं। उन्होंने मुझे इतना लंबी लिस्ट भिजवा दी मजीद फी की, ये देखें ये और बड़ा आउट ऑफ कंट्री थे, अमेरिका से थे। तो उन्होंने कहा जी ये है। अब मैं उनको क्या, उसको उनको क्या था कि जी किस तरीके से वो कैसे होगा। बहरहाल
تو یہ بات سے آگے بہرحال عالمہ سے علامہ، سالمہ سے اسلمہ، کیونکہ ہم QC1 میں کوئی ایسی بات کرتے نہیں ہے. میں نے بعد میں کہا لوگ تھے، میں نے کہا جی ابھی ہائی لیول کا ہے، انشاءاللہ آگے چلیں گے تو آپ کو یہ ساری چیزیں کھلنا شروع ہو جائیں گی. وہ ہے نہیں تو میں اس کو چھیڑنا نہیں چاہ رہا. چلیں اسی کو مزید بھی یاد رکھیے گا، یہ ٹیبل ہم کر چکے ہیں. ٹھیک ہے، یہ تقریباً ہر لائن میں آپ کو یہ بھی نظر آ رہے ہیں. اسی کے پر ہم نے بات کی ہے جی تعلیم، محاسبہ، اسلام. یہ جو ہیں الفاظ، یہ آپ کو کوئی بتا رہے ہیں کیا ہے؟ یہ مطلب کہ کون سی لینگویج کے؟ مصادر، نہیں مصادر نہیں، اردو. ہاں جی، یہ اردو سے ریلیٹ ہو رہے تھے، تقریباً اردو سے ملتے جلتے ہیں یہ. مثلا تعلیم اردو کا ورڈ، محاسبہ اردو کا ورڈ، اسلام اردو کا ورڈ، اختلاف، استغفار وہ عربک میں ہے. لیکن یہ یاد رکھیے گا، اس لیے یہ مزید فی آسان ہے. ٹھیک ہے جی، یہ سارے مصادر ہیں، ان کو یاد رکھنا. حالانکہ پیچھے ہم پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا، لیکن اب ہم کیا کریں، تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. تعلیم سے ہم کہتے ہیں علامہ، حسبہ، اسلمہ، اختلافہ اور استغفرہ. آگے ہم نے کہا تھا جی تدبر اور تدارس. یہ دیکھیے آ گیا تدارس کیجیے تاکہ اللہ کی جانب کیا ہو، بہتر انقلاب ہو. تدبر، تدارس، انقلاب، یہ 8 اسی لیول پہ چلیں گے. سارے کے سارے کیا جی اسی لیول پہ آئیں گے، اور اس کے علاوہ کوئی نہیں آئے گا مزید فی. اب ہم پڑھ رہے ہیں، یہ دیکھیں اس کو بھی ذرا غور کیجیے. فتح، نصر، ضربہ ہم QC1 سے پڑھتے آ رہے ہیں، QC2 میں ہم نے یہ سارے کمزور پڑھے. اب ہم کیا کریں، یہ علامہ، حسبہ، اسلمہ، اس کے پر کمزور حرف کر رہے ہیں نا، یہ جو آگے آ رہے ہیں. آج یہ جو ایرو نظر آ رہا ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے آمنہ پہ، حمزہ کے ساتھ ہے، یہ حمزہ کے. لیکن یاد رکھیے ابھی تک ہم نے، اگر ہم نے کیا کہتے ہیں اس کو، کمزور والے کیے ہیں، وہ ایک علامہ پہ کیا ہے، ایک نادہ پہ، ایک القا کی ہے، اسلمہ پہ، اقامہ کی ہے، اسلمہ پہ. آج ہم امنہ کرنے جا رہے ہیں، یہ بھی اسلمہ پہ ہے. یہ مزید پھر تھوڑا سا زیادہ اس کے اندر جو کمزور والے اس پیٹرن میں زیادہ آ رہے ہیں. باقیوں پہ بھی آتے ہیں، یہ نہیں میں کہہ رہا، لیکن یہ جو ہم آپ دیکھیں حمزہ والا کر رہے ہیں، یہ بھی اسی پہ آ رہا ہے. آمنہ وہ ایمان لایا، وہ ایمان لایا. امن قائم کیا، امن کے میننگز میں بھی آ جائے گا یہ. اچھا، یعنی کہ امن دیا، امن قائم کیا، اس طرح کے میننگز بھی ہوں گے. اب جو سسٹر میرا خیال شاید امارہ تھی، یہ دیکھیے سسٹر سالمہ سے کیا بنا تھا، اسلمہ. اب یہ جو اسلمہ کا یہ والا حمزہ بھی بیچ میں آئے گا، اور اس کا آمنہ کا بھی اپنا آئے گا. یہ دیکھیں یہ آمینہ، یہ والا بھی آئے گا اور یہ والا بھی آئے گا. اب وہ کھڑا جو زبر ہے نا، اگر دو اس طرح ایک کے اوپر حمزہ، یا اگر حمزہ نہ بھی ہو، زبر ہو اور دوسرا ساتھ ہو، تو یہ بن جاتا ہے آمنہ. کھڑا زبر یہ والا آ جائے گا. ٹھیک ہے، آمنہ ایمان لایا یا امن دیا. جی سسٹر اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ دوبارہ آپ کو ریوائز کر لیتے ہیں. جی سر آ گئی سمجھ. جی اب مجھے بتائیں، یہ جو ہے اور یہ، ان میں کوئی ڈفرینس ہے؟ میں سسٹر شمیلا سے پوچھوں گا، یہ تجویز بڑا جی اچھا پڑھاتے ہیں. یہ سسٹر نبیلہ حضر آپ بتا دیں. جی بالکل ہے. یہ 2 الف کے برابر ہے، اور جبکہ جو الف مدہ ہے یہ 5 کے برابر ہوتا ہے. کیوں سسٹر شمیلا صحیح کہہ رہی ہیں سسٹر؟ نہیں سر، اگر مدہ پہ ہے نا، اگر چھوٹی مد ہو یا بڑی مد ہو تو پھر اس میں ڈفرینس ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ اگر ہم کھڑے زبر کے بجائے مد بھی لگا دیں نا، تو وہ بھی اس کی قائم مقام ہوگی. بالکل، آمانہ لکھ دیں یا اس طریقے سے لکھ دیں، ایک ہی فرق ہے، کوئی فرق نہیں ہے. بڑی زبر ٹھیک ہے، ہوتے ہی حمزہ کا قائم مقام ہوتا ہے. ہاں جی ٹھیک ہے، یہ مدہ کا قائم ہوتا ہے. اگر اس طریقے سے آپ کو کہیں لکھا ہوا نظر آئے گا تو اس کو سمجھ لیجیے کہ یہاں پہ فی الحال 2 آ رہی ہیں. اس کو ذرا کھینچتے کچھ ذرا زیادہ ہے پڑھتے ہوئے، لیکن یہ قائم ہی ہے. چلے جی، اب تو بات ہی ختم ہو گئی ہے. پتہ چل گیا جی اسلامہ پر ہے، تو اسی طریقے سے ہم اس کو انشاءاللہ پڑھیں گے. بلکہ آپ ذرا کوشش کیجئے، سسٹر شمیلہ آپ ایک دفعہ پڑھیے، پھر سسٹر عظمہ، پھر سسٹر ہمارا. آمانہ وہ ایمان لایا، آمنو وہ سب ایمان لائے، آمنتا آپ ایمان لائے، آمنتو میں ایمان لایا، آمنتم آپ سب ایمان لائے، آمنا ہم سب ایمان لائے. جزاک اللہ. جی سسٹر نیکسٹ کس کو کہا تھا؟ عظمہ. آمنا وہ ایمان لایا، آمنو وہ سب ایمان لائے، آمنتا آپ ایمان لائے، آمنتو میں ایمان لایا، آمنتم آپ سب ایمان لائے، آمنا ہم سب ایمان لائے. ٹھیک ہو گیا. سسٹر یہ کیوں، یہ اس پہ کیوں آ گیا؟
सर मैं बताऊं? जो सिस्टर कर रही थी वो बता देती तो ज्यादा अच्छा नहीं था, सिस्टर उज़मा। ये मसलन तशदीद क्यों आ गई है? हाँ, मजीद फी की। मजीद फी की वजह से आई है। जी सिस्टर आप नहीं बताइए। एक नून नहीं आमना सर, का एक है और दूसरा जमा एक मुतकल्लिम आमना का का डबल है। नून नून है हो और एक जाएगा ना ना। का नून है। ठीक है, एक आमन देखे ना, आमन उसके अंदर भी तो नून है ना, ये देखें इसमें नून नहीं है, सारों में नून आ रहा है ना, ये देखें ये देखें ये देखें ये देखें, अब जी इसके अंदर जिस तो पे नून शद आना आ है जाए तो वो दूसरा डबल ना हरफ वाला भी, हो जाता है। ना वाला भी तो आएगा ना। चलें, जी तीसरी सिस्टर को मैंने किसको कहा था जिसमें पढ़ना है? अच्छा नहीं, चलें सिस्टर बुशरा आप कीजिए। सिस्टर बुशरा जी अनम्यूट जी कीजिए। जी जी जी, नहीं मैं आ गई। अब वो खुल ही नहीं रहा था वैसे। आमना वो ईमान लाया, आमनु वो सब ईमान लाए, आमनता आप ईमान लाए, आमन तु मैं ईमान लाए, आमन तुम आप सब ईमान लाए, आमन्ना हम सब ईमान लाए। जज़ाकल्लाह। अभी देखिए आमानू कितनी दफा ये कुरान पाक में शुरू में आयात में QC2 में आता रहा है, लेकिन हम उस वक्त ये कहते थे इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे, इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे, तो ये वो वाला है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कितनी दफा ये आया हुआ है। जी चलें ठीक है जी। सिस्टर मुनीबा, सिस्टर खालिदा एक क्वेश्चन करेंगे, आंसर देंगी एक। हल आमना, सिस- नाम आमना, हल आमनु, नाम आमनु, हल आमंता, नाम आमंतु, हल आमंतुम, नाम आमन्ना। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर शमीला शफीक और सिस्टर नबीला अजहर, सिस्टर शमीला सवाल करेंगे और सिस्टर नबीला जवाब देंगी, लेकिन स्लाइड में चेंज करूंगा। सिस्टर शमीला ने अभी तक अनम्यूट नहीं किया। सर शुमाइला शुरू शुमाइला शफीक, शुमाइला शफीक, शुमाइला शफीक। जी सर कर लिया मैंने। हल आमना बिल्लाहि, नाम आमन बिल्लाहि, हल आमनु बिल्लाहि, नाम आमनु बिल्लाहि, हल अमनता बिल्लाहि, नाम अमनतु बिल्लाहि, हल आमनतुम बिल्लाहि। नाम आमन्ना बिल्लाहि। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर नबीला आपसे मेरा एक सवाल है, जी सर। ये बी, इसका जवाब, इसका उर्दू बना देंगे आप? अ, क्या वो अल्लाह पे ईमान लाया, अल्लाह, पर ईमान लाया। ठीक है। यहाँ पे बी की जगह पर फिर अल्लाह नहीं होना चाहिए था? पर पे सर बी का मतलब पर नहीं होगा? ये वाला अल्लाह का मतलब होता है पार, बी का मतलब क्या पड़ा हुआ, कोई बताएगा? साथ। साथ, तो इसका तो मतलब होना चाहिए थे वो ईमान लाया अल्लाह के साथ, पर क्यों आगे? अ, मैं सर बताऊं? सिस्टर सर जब नबीला हम को पूछने दे, मैं फिर आपसे पूछ, है ना। क्या सर जब होता हम है? तर्जुमा करते हैं तो उसमें मतलब वो हर पे का मतलब बदल जाता है ना। आप एक गोल रूल। मुझ बात कर गई हैं, आप कुछ ठीक भी कह रहे हैं कुछ गलत भी कह रहे हैं, तर्जुमा करते सर हैं। सर एक जो रूल होता है कि एक लैंग्वेज में हर्फ जार का मतलब एक होता है तो दूसरी लैंग्वेज में वो दूसरा होता है, तो यहाँ पे भी का मतलब पर आ जाएगा। जज़ाकल्लाह, ये बात हुई ना, हमने QC1 में लेसन नंबर 8 एट। में बात की हुई है कि हर्फ जर के बदलने से मीनिंग चेंज हो जाते हैं, एक में होते हैं दूसरे में नहीं होते, तो इसलिए थोड़े से मीनिंग चेंज आ रहे हैं। चले ठीक हो गया। अह, जी सिस्टर मुनीबा गोंदल अनम्यूट करेंगे आप? जी अगर मैंने सर। खुला सवाल किया ना तो शोर बहुत ज्यादा रहता है। बी, वाई बी, बी आया हुआ है। जी सिस्टर अभी अभी बात की है, ये बी क्यों आया हुआ है? चले चले ये बता दें फिर, ये ही इसके नीचे जेर क्यों आई हुई है? मुझे नहीं पता सर, सॉरी। चले कोई बात नहीं। बा सिस्टर की चले, वजह से। किसकी वजह से? बा की वजह से हरफ जार। ठीक है, क्लियर हो गया। ठीक है जी सिस्टर, आपने ठीक कह दिया।
چلیں سسٹر آپ بھی بتائیں گے مجھے، سسٹر بلکہ گلنور سے پوچھتے ہیں، بی بی کیوں آیا؟ سسٹر گلنور بکٹیان میوٹ کریں گی؟ میرا خیال ہے میں بتا کر گزر جاتا ہوں تو زیادہ بہتر ہے۔ جی سسٹر بشرا آپ بتانا پسند کریں گے؟ جی، با حرف جر ہے جو آمنہ کے ساتھ پریپوزیشن یوز ہوئی ہے، اور جب اس نے حسر ڈالا اسم پہ تو اس کو زیر دے دیتا ہے اور وہ مجرور ہو جاتا ہے، تو اس لیے اللہ کے نیچے زیر آئی ہے۔ ٹھیک ہے، وہ کلیئر ہو گیا۔ یہ تو ہم نے QC 1 میں بھی پڑھا ہوا ہے، یہ جار مجرور یہ QC آگے کا ہے، لیکن ہم نے QC 1 میں بات کی تھی کہ حروف جب آتے ہیں کسی اسم کے ساتھ تو اس کے نیچے کیا آ جاتی ہے؟ خاص کے ساتھ ایک زیر آتی ہے، عام کے ساتھ دو زیر آتی ہیں۔ QC 1 لیسن نمبر 8 اس کا 5واں پوائنٹ بک کے اندر دیکھیے گا، یہ اکثر بات ہوتی رہی ہے۔ ٹھیک ہے، چلیں آمنہ جو ہے نا یہ بی کی پریپوزیشن مانگتا ہے، کس کی مانگتا ہے؟ بی کی، جس طرح ہم نے پہلے بھی بات کی ہوئی ہے۔ ابھی آگے جو ہے نا اور آئیں گے، اور اس طرح کی آئے گی۔ ٹھیک ہے، جیسے ہم کہتے ہیں آمنت باللہ، یہ آگے اور بھی سوال آئیں گے، اس کے اندر بالآخرہ بھی آئے گا، یہ بی اس کے ساتھ پریپوزیشن یہ آمنہ جو ہے نا مانگ رہا تھا اپنے ساتھ۔ چلیں اب ذرا جلدی سے چیٹ باکس میں لکھ دیجئے گا جی، انفتح۔ ٹھیک ہے، چلیں یہ دیکھیں آمنتو بالآخرہ، یہ آ گیا نا بی آمنتم کے ساتھ۔ جی چلیں ذرا جلدی سے گزارتے ہیں اس کو، ہم آگے ٹیبل ہمارے بہت زیادہ ہیں۔ جی آگے جی مضارع یومنو، اسلمہ کے پیٹرن میں کیا بنتا ہے جی اس کا؟ یسلم، اسلمہ پر کیا بنتا تھا؟ مضارع یسلم، تو اس سے بن رہا ہے یومنو۔ ٹھیک ہے، تو یہ پیش کی وجہ سے ساتھ اس کے واو آ رہا ہے، اس لیے واو آ گیا کہ یومنو۔ تو اگر ہم یوسلمی کی طرح کریں گے تو یہ تھوڑی سی وہ گڑبڑ کرے گا، اس لیے واو اس کے اندر لانا پڑا ہے، یومنو یؤمنون تؤمنو۔ اچھا یہ جو ہے جس سے شمیلہ یہ کوئی کوشش کرتے ہیں، یہ ایکسپرٹ ہے نا ایکچولی اس کی تجوید کی، تو اس لیے میں ایسا پوچھ رہا ہوں، یہ جو آیا ہوا ہے یہ پیش حمزہ، اس کی کوئی ریزن ہے؟ شمیلہ عرفان، نہیں ہے میرے خیال وہ ہے ہی نہیں۔ چلیں سسٹر شمائلہ آپ بتانا پسند کریں گی؟ اس کے بعد دیکھنا اسپیشل ایرو بھی لگا ہوا ہے، جس طرح ہم نے امارا میں کہا تھا نا، امارا میں اس پہ بھی اسی جگہ کے اوپر وہ تھا، تو اسی طرح یہ اومنو ہوگا۔ باقی جگہ پہ آپ تھوڑا سا اس کو حمزہ کو ساتھ کھینچیں گے، تھوڑا سا وہ کریں گے تو اس میں نہیں آپ کو کرنا پڑے گا۔ چلیں جی اب کس نے نہیں کیا؟ سسٹر شمیلہ شفیق آپ ہی کیجیے مدارے کا، سوری جی۔ یؤمنو وہ ایمان لاتا ہے، یؤمنون وہ سب ایمان لاتے ہیں، تؤمنو آپ ایمان لاتے ہیں، اؤمنو میں ایمان لاتا ہوں، تؤمنون آپ سب ایمان لاتے ہیں، نؤمنو ہم سب ایمان لاتے ہیں، تؤمنو وہ عورت ایمان لاتی ہے۔ جزاک اللہ۔ جس سے خالدہ آپ بھی کیجیے، خالدہ منظور، سسٹر خالدہ منظور، جی سر، اتنا ٹائم نہ لگائے۔ یؤمنو وہ ایمان لاتا ہے، یؤمنو یؤمنونا، تؤمنو اؤمنو، تؤمنون، نؤمنو ہیا تؤمنو۔ جزاک اللہ۔ جی سسٹر منیبہ اور سسٹر نبیلہ، سوال جواب۔ هل يؤمنوا، نعم یؤمنو، هل يؤمنون، نعم یؤمنون، هل تؤمنوا، نعم اؤمنو، هل تؤمنون، نعم نؤمنو۔ جزاک اللہ۔ سسٹر عظما اور سسٹر حلیمہ، یہ دیکھیں بی آ گیا نا پھر یہاں پہ۔ جی هل سسٹر يؤمن بالآخرة؟ نعم يؤمن بالآخرة. هل يؤمنون بالآخرة؟ نعم يؤمنون بالآخرة. هل تؤمن بالآخرة؟ نعم أؤمن بالآخرة. هل تؤمنون بالآخرة؟ نعم نؤمن بالآخرة.
جزاک اللہ سسٹر، یہ آپ لوگوں کو یہ آپ کی ٹیچر نے بتایا نہیں تھا یہ ساری چیزیں، یہ بی کی پریپوزیشن کیوں آئی ہے؟ نہیں سر، ہماری ٹیچر نے شاید بتایا ہو لیکن مجھے تو نہیں نہیں پتا ہماری سر، نہیں جی، بتایا ہمیں. اچھا نہیں یہ بتایا. آپ ہی ہیں جو اتنی ڈیٹیل دیتے ہیں، اور آپ کو ٹائم کی بھی اتنی فکر نہیں ہوتی. ہماری ٹیچر تو ٹائم کی طرف ہی دیکھتی رہتی ہیں، ٹائم میں نے تو لگی پہلے دن کہا جی 15 منٹ اوپر جائیں گے QC2 میں بھی اور QC3 میں بھی. یہی تو اچھی بات ہے نا آپ کی. ہاں جی، اس کے اندر کیونکہ تھوڑا سا آپ لوگوں نے کرنا ہوتا ہے، حالانکہ چلیں ذرا جلدی سے چیٹ باکس میں لکھیں. ویسے تو یہ چیزیں ساری آپ پڑھ کے، میں بھی پڑھ کے نا گزر جاؤں تو آپ کو نہیں پتا چلے گا، تو اس لیے کیونکہ سامنے آ جاتی ہیں اور میرے ذہن کے اندر دوبارہ سے آ جاتی ہیں، اس لیے میں کہتا ہوں یہ پوچھ ہی لیتا ہوں. پوچھتا اس لیے ہوں، اس نیت سے نہیں پوچھتا کہ آپ کا ایگزام لے رہا ہوں یا آپ کو امبیرسمنٹ فیل ہو، صرف اس لیے اگر میں کھلا سوال کرتا ہوں نا تو لوگ پھر زیادہ بولتے ہیں، شور آنا شروع ہو جاتا ہے نا. تو یہ میری اس بات کو آپ لوگوں نے فیل نہیں کرنا کہ میں نے اسپیشل کسی کو پوچھ لیتا ہوں یہ کیا ہے. نہیں تو سر، صرف تھینک یو ویری مچ. اس وجہ سے نا وہ کوشچن ہمارے دماغ میں بیٹھ جاتا ہے. جی بالکل یہی پرپز ہوتا ہے کہ جی آپ لوگوں سے میں سوال کرتا ہوں، جب آپ بتا لیتے ہیں تھوڑا سا بندہ مائنڈ پہ زور دیتا ہے. اب میں اگر اسی طرح پڑھا دیکھنا یؤمنون باللہ، اگر میں اسی طرح پڑھا کے گزر جاؤں تو گزر جاؤں نا، تو پھر وہ ایک کلاس کا ماحول بڑا مشکل ہوتا ہے. تو اس چیز کو، میری کو بات کو مائنڈ نہ کیجیے گا کوئی بھی کہ جی یہ اسپیشل کسی سے پوچھ رہے تھے. اس لیے پوچھتا ہوں، اگر میں اوپن کرتا ہوں تو پھر زیادہ لوگ بولتے ہیں، پھر شور ہو جاتا ہے. جی اسلمہ سے ہم نے کیا امر بنایا تھا؟ اسلم، تو اس سے کیا بنے گا؟ آمین. وہی بالکل وہی سٹائل وہی ہے. اسلمہ یسلم اسلم، آمانہ یؤمن آمین. جی سسٹر بشرا. آمن ایمان لاؤ، آمنو ایمان لاؤ، لا تؤمن مت ایمان لاؤ، لا تؤمنو مت ایمان لاؤ. سسٹر جو آپ نے ٹرانسلیٹ کر رہی ہے اس میں ڈفرینس نہیں ڈال رہی. آپ میرے اس میں نظر نہیں آ رہا مجھے، میں ایسا آمین ایمان. ایمان لا سنگل ہے نا، جی آمین حکم دیا جا رہا ہے کہ ایمان لا، آمنو ایمان لاؤ، لا تو جی مت ایمان لا، لا تو مینو مت ایمان لاؤ. جی جی چلیں جی جی وہ مجھے اس میں کلاسز نظر نہیں آ رہا مجھے. چلیں کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں. چلیں سسٹر بشرا ہو گئی ہیں. سسٹر گلنور بکٹی آپ کیجئے. سسٹر گلنور بکٹی. چلیں سسٹر شمیلہ آپ کیجئے. جب آپ ہینڈ ریز ہوتے ہیں نا ذرا ایکٹیو رہا کریں پلیز. شمیلہ. آمین لا، آمینو ایمان لاؤ، لا تؤمن مت ایمان لا، لا تؤمنو مت ایمان لاؤ. جزاک اللہ جی. چلیں سسٹر منیبہ اور سسٹر چلیں عظما سوال جواب. آمین، مینو آمینو. نو مینو. جزاک اللہ جی. چلیں جی اب دیکھیں یہ اسلمہ سے کیا بنا تھا؟ مسلم، مسلم. یہ ہماری بہن تھی رخسانہ کدھر غائب ہو گئی؟ سر میں ہوں، طبیعت نہیں صحیح آج. اچھا چلو، شروع میں تو ماشاءاللہ ہینڈ ریز تھا، میں کہا پتہ نہیں اب کیوں نہیں کر رہی. جی سسٹر کام تو خالدہ، آپ سے نا اصل میں آپ ٹیچر ہیں، یہ سوال آپ سے بنتا تھا اس لیے میں نے آپ کو تھوڑا سا یاد کیا ہے. یہ ورڈ کیا ہے؟ سر میں جی ٹیچر نہیں ہوں. جی کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ کون کہہ رہا ہے ٹیچر ہوں میں؟ سر میں نے سمجھا مجھے کہہ رہے ہیں آپ ٹیچر ہیں، میں نے کہا میں ٹیچر نہیں ہوں. نہیں نہیں، رخسانہ ٹیچر ہے. جی سسٹر رخسانہ، یہ کیا ورڈ ہے یہ؟ مؤمن، مؤمن. ہم کیا بولتے ہیں؟ مومن. ہاں جی. تو یہ دیکھیں نا اس دن بھی آپ نے بڑا اچھا وہ استغفار کا کہتے ہیں، اس کو بھی تھوڑا سا ذہن میں رکھیے، ہم تھوڑے سے اس کی نا وہ غلط بول رہے ہوتے ہیں. چلیں جی سسٹر خالدہ منظور، یہ بلکہ ریوائز کر. اچھا چلیں اسلمہ سے بنا جی، ساتھ ہی انہوں نے کہا جی وہ بھی بنا لیتے ہیں نا مصدر. اسلام، تو اس سے کیا بن رہا ہے؟ ایمان. کیا بن رہا ہے؟ ایمان. اب یا پہلے بھی ایمان. کہا ہوا ہے جی، وزن اس کا یہی آ رہا ہے لیکن اس کے اندر یا ایڈ ہو رہا ہے کیونکہ ہم نے کہا ہوا ہے جی کمزور یا اور اس طرح کے حمزہ والے ہیں نا یہ تھوڑا سا اس میں کرتے ہیں. ویسے بھی یہ بات بھی ہم نے کی ہے جی، اسلام اردو کا ورڈ ہے تو ایمان بھی اردو کا ورڈ ہے. اگر یہ یا نہ ڈالیں تو ایمان
یا کے بعد پڑھنا بڑا مشکل سا ہوتا ہے، لکھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، تو اس کو بہرحال اس کو یاد ہی رکھیے گا. جی سسٹر خالدہ منظور کیجئے. مؤمن مؤمن ایمان. ٹھیک ہے جی. سسٹر ہیں جی اوپر شمائلہ شفیق، منیبہ گوندل اس کے بعد. شمائلہ جی. مؤمن ایمان لانے والا، مؤمن مومنن اور ایمانن. اس کا نا اصل میں لکھا نہیں ہے، جس کو ایمان دیا گیا یہ بھی اس کا ہو سکتا ہے نا. جس پر ایمان لایا جائے سر. ہاں جی، ایمان لانا. جی سسٹر منیبہ اس کے بعد. مومن ایمان لانے والا، مومن ایمان ایمان لانا. چلے ٹھیک ہے جی. اب سسٹر عظما اور اوپر سسٹر میرے خیال حلیمہ تھی کہیں، وہ بھی غائب ہو گئی ہیں. سسٹر گلنور بکٹی انمیوٹ نہیں کر رہی. سسٹر بشرا آپ انمیوٹ کیجئے. هل انت مؤمن؟ دوسری کون سی سسٹر کو کہا تھا، کدھر چلے ہیں؟ عظما. أنا مؤمن. هل انتم مؤمنون؟ نعم نحن مؤمنون. ٹھیک ہو گیا جی. جی سسٹر خالدہ منظور. جی سر. سر سارا پڑھنا. سارا پڑھنا ہے لیکن چلے بغیر پورا ترجمے ٹیبل کے کر کروں. دے. ہاں جی بغیر ترجمے کے کر دے ذرا جلدی. آمنا آمنو آمنتا آمنتو آمنتم آمنا آمنت. یؤمنو یؤمنون تؤمنو اؤمنو تؤمنون نؤمنو. نؤمنو ہیا تؤمنو. جی نؤمنو ہیا تؤمنو. آمن آمنو لا تؤمن لا تؤمنو. مؤمن مؤمن ایمان. ٹھیک ہو گیا جزاک اللہ. سسٹر اس میں کسی جگہ پہ کوئی وہ ہے کلیئرٹی نہیں ہے، کوئی آپ کو آئیڈیا ہے؟ ایک ہے آمنو، اس کے اوپر زبر آئی ہے، آمنو اس کے نیچے زیر آئی ہوئی ہے، یہ تھوڑا سا یاد رکھیے گا. یہ جی سر. ٹھیک ہے. آمنو وہ سب ایمان لائے، آمنو ایمان لاؤ. آمین. چلیں اب ذرا چیٹ باکس میں ذرا جلدی سے لکھیے گا. اینڈ اس کے بعد یہ سسٹر شمائلہ شفیق اس کو ریوائز کریں گی، بعد میں پھر یہ ٹیبل آ رہا ہے. چلیں سسٹر شمائلہ سوری شمائلہ شفیق ترجمے کے ساتھ. جی آمنا وہ ایمان لایا، آمنو وہ سب ایمان لائے، امنتا آپ ایمان لائے، امنتو میں ایمان لایا، امنتم آپ سب ایمان لائے، آمنا ہم سب ایمان لائے، امنت وہ عورت ایمان لائی، یؤمنو وہ ایمان لاتا ہے، یؤمنون وہ سب ایمان لاتے ہیں، تؤمنو آپ ایمان لاتے ہیں، اؤمنو میں ایمان لاتا ہوں، تؤمنون آپ سب ایمان لاتے ہیں، نؤمنو ہم سب ایمان لاتے ہیں، تؤمنو وہ عورت ایمان لاتی ہے، آمن ایمان لا، آمینو ایمان لاؤ، لا تؤمن مت ایمان لا، لا تؤمنو مت ایمان لاؤ، مؤمن ایمان لانے والا، مؤمن بھی جس پر ایمان لایا جائے، ایمان ایمان لانا. جزاک اللہ جی. جی شارٹ ٹیبل سسٹر رخسانہ شاہین کر دیں. آمنا یؤمنو آمن مومن مومن ایمانا. جزاک اللہ جی. ذرا جلدی سے چیٹ باکس میں لکھیں، اب ہمارا ٹائم اوور ہو رہا ہے. اسماء کی چابیاں انفقا، یہ بھی ہم کرنے جا رہے ہیں. انفقا ٹھیک ہے. ڈی. چلیں جی آگے ورک بک کا ہے، کون بتائے گا؟ ہم سب اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے. ہم سب. آمنا باللہ ورسولہ. ٹھیک ہو گیا جی. اگلا ہے کل آمن باللہ. سب ایمان لائے اللہ پر. اللہ پر. ہر ایک ایمان لائے اللہ پر. ٹھیک ہے. کل ٹھیک ہے، صاحب بھی ٹھیک کہہ رہی ہیں، وہ ہر ایک ہی سب ایک ہی بات ہے. حل تؤمنو بالیوم الاخرہ. تؤمنو بس یہ چیز نعم نؤمن بالآخرہ. بالآخرہ. آخرہ بالآخرہ یہ ورک بک سے اٹھایا ہوئے ہیں آپ، یہ یہاں پہ پھر یوم الآخرہ ہے. ٹھیک ہے جی. اب ٹیبل ہے جی اسلمہ کی طرح انفقا.
अनफका कौन करना चाहेगा? सर मैं करूँ? जी करें। जो कह रही थी मैं करूं, वो मैं वाली अब आवाज सर ही मैं दब। जी कर ले सिस्टम मारा। सर कोशिश करती हूँ, अगर गलती हो तो आप। कोई अनफका, बात। अनफकू, अनफकता, अनफकतु, अनफकतुम, अनफकना, अनफकत, अ, अ, यु- यूनफिकु। अ, य- अ, नहीं नहीं, एक मिनट। नूफिकु, यून। नूफिकूना, हाँ। अ, अ, तुनफिकु, उनफिकु, तुनफिकूना, नुनफिकु, और हिया तुनफिकु। और अनफिक। जी अनफिक, अनफिकु, ला तुनफिक, ला तुनफिकु, मुनफिकुन, मुनफकुन, इनफाकुन। जज़ाकल्लाह। जी ब्रदर अब्दुल जब्बार अनम्यूट है। बड़ी खुशी हुई है मुझे। कुछ कहना चाह रहे हैं, पढ़ना चाह रहे हैं? नहीं। चलें, अब मुझे बताएं, जो लोगों के हैंड रेज हैं, इन्होंने कोई अगर रिवाइज नहीं किया या पूरे उसके अंदर से रिवाइज नहीं किया, वो रिवाइज करना चाह रहा है, तो मैं आपको टेबल दिखा देता हूँ। जो जिसने अभी तक कोई कुछ नहीं रिवाइज किया और वो करना चाह रहा है, तो वो कर दे। नहीं है कोई। चलें, सिस्टर रुखसाना शहीन आप कर दें, आपकी तबीयत भी खराब है। हाँ जी। अनफका उसने खर्च किया, अनफकू उन सब ने खर्च किया, अनफकता आपने खर्च किया, अनफकतू मैंने खर्च किया, अनफकतुम आप सब ने खर्च किया, अनफकना हम सब ने खर्च किया, अनफाकत उस औरत ने खर्च किया, युनफिकू वो खर्च करता है, युनफिकूना वो सब खर्च करते हैं, तुनफिकू आप खर्च करते हैं, उनफिकू मैं खर्च करता हूँ, तुनफिकूना आप सब खर्च करते हैं, नुनफिकू हम सब खर्च करते हैं, तुनफिकू वो औरत खर्च करती है, अनफिक खर्च कर, अनफिकू खर्च करो, ला तुनफिक मत खर्च कर, ला तुनफिकू मत खर्च करो, मुनफिकुन खर्च करने वाला, मुनफकुन जिस पर खर्च किया जाए, इनफाकुन खर्च करना। जी सिस्टर नौशीन बिलाल सी शायद, उन्होंने हैंड रेज किया, साथ ही लोअर कर दिया। सिस्टर नौशीन बिलाल सर मैं बहुत पढ़ूँ? कम पार्टिसिपेट करती है मेरी बहन, अगर इसको आप कर देना अनजला का, जी करेंगी? सर। जी। अंजला उसने नाजिल जी अंजला उसने नाजिल किया, अंजलू उस आपने नाजिल किया, अंजलता आपने नाजिल किया, अंजल तुम मैंने नाजिल किया, अंजल तुम आप सबने नाजिल किया, अंजलना हम सबने नाजिल किया, अंजलता उस औरत ने नाजिल किया। नहीं सर, देखिए युनजिलु सिस्टर, वो नाजिल एक मिनट, करता दो है, गलती आप कर रहे। एक तो अनजलू आपने उसमें आप बोल दी है, जबकि उन सब ने खर्च किया। एक है अनजलत, उस औरत ने अनजलत। ठीक है, चलें जी मुदारे करें। युनजिलु। युनजिलु वो नाजिल करता है, युनजिलूना वो सब नाजिल करते हैं, तुनजिलु आप नाजिल करते हैं, उनजिलु मैं नाजिल करता हूँ, तुनजिलूना आप सब नाजिल करते हैं, नुनजिलु हम सब नाजिल करते हैं, तुनजिलु वो औरत नाजिल करती है। अनजिल नाजिल कर, अनजिलु नाजिल करो, ला तुनजिल मत नाजिल कर, ला तुनजिलु मत नाजिल करो, मुनजिलुन नाजिल करने वाला, मुनजलुन जिसको नाजिल किया जाए, इंजालुन नाजिल करना। अच्छा, ये तो मजीद भी है। नज़ला इसका बेसिकली टेबल है ना, पता है आपको इस चीज का? जी सर। चले जी, मेरी सिस्टर सफ़ा क्या कहना चाह रही हैं आप? सिस्टर सर मेरी सफ़ा तबीयत मेरी ठीक नहीं, इसलिए पार्टिसिपेट नहीं कर रही मैं, लेकिन मैं पढ़ अभी लेती हूँ उसको। अभी पढ़ना चाह रही हैं आप? मैं पढ़ लेती हूँ सर। अगला नहीं नहीं, ये नहीं पढ़ना, ये नहीं पढ़ना, नेक्स्ट पढ़े। आइए, मैंने बड़े टेबल रखे हुए हैं, ठीक है। बेफिक्र रहे, इसी पढ़ने पर। ये अजलमा। अजलमा उस पर अंधेरा छाया, अजलमू उन सब पर अंधेरा छाया, अजलमता आप पर अंधेरा छाया, अजलम तू मुझ पर अंधेरा छाया,
ازلم تم آپ سب پر اندھیرا چھایا، ازلمنا ہم سب پر اندھیرا چھایا، ازلمت اس عورت پر اندھیرا چھایا، یظلمو اس پر اندھیرا چھا جاتا ہے، یظلمونا ان سب پر اندھیرا چھا جاتا ہے، تظلمو آپ پر اندھیرا چھا جاتا ہے، اظلمو مجھ پر اندھیرا چھا جاتا ہے، تظلمونا آپ سب پر اندھیرا چھا جاتا ہے، نظلمو ہم سب پر اندھیرا چھا جاتا ہے، اور تظلمو اس عورت پر اندھیرا چھا جاتا ہے، ازلم اندھیرا چھا جا، ازلمو اندھیرا چھا جاؤ، لا تظلم مت اندھیرا چھا جا، لا تظلمو مت اندھیرا چھا جاؤ، مظلمن اندھیرا چھا جانے والا، مظلمن جس پر اندھیرا چھایا گیا، اظلام اندھیرا چھا جانا، جزاک اللہ سسٹر، اس کو روٹ لیٹر بتا دیں گے آپ؟ دعا لامی. ضاد لام، ٹھیک ہے. یہ آگے بس چلیں. جزاک اللہ جی، بہت شکریہ. یہ آپ کو پتہ ہے جی ہم لوگ یہ کرتے آ رہے ہیں 3 حروف سے کمزور، اور یہ ہم پورے 8 کے 8 ریوائز کر چکے ہیں. تو معذرت آج ٹائم ہمارا زیادہ ہو گیا. بہرحال 7 ہوم ورک کو یاد رکھیے، 2 تلاوت سے، یہ دیکھیں مصحف سے، حافظے سے جو بار بار میں بات 2 پڑھنے کے، نماز میں مختلف صورتوں کو کیجئے، ویڈیو کو دیکھ لیے اور یاد رکھیے یو آر دا چوزن، آپ منتخب شدہ لوگ ہیں. اپنے لیے دعا کیجئے ہمیشہ، بڑی زبردست دعا ہے، رب زدنی علما. اپنے ساتھیوں سے دعا کیجئے، میرے لیے دعا کیجئے، جو اس کورس کے انعقاد میں لوگ شامل ہیں ان کے لیے دعا کیجئے، اپنے ساتھیوں سے دعا کیجئے. ویڈیو کو دیکھیے، گروپ نہ کر ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کیجئے. جب ویڈیو کو دیکھیں تو علم کی سلائڈ بولا جائے تو ویڈیو کو روک کر مشق کیجئے، جس طرح کہ آپ لوگ کر رہے ہیں. یہاں ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے، اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے. سبحانک اللہ و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.